Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve lem yekul lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samad. Lem yelid ولم يولد. Kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumme salli ala seyyidina ve mevlana Muhammed. İlahul alemin. شرف قبولیت عطا فرمائے جس عقیدت و محبت سے چادر لائی کی مولا کی جتنے بھی ساتھ آئے مولا یا اللہ جنہوں نے اپنے حبیب دست کہنا دے پیشوا دست کہنا دے اپنی رحمت فیضان عطا فرمائی مولا کی اپنے بزرگان فامل بزرگان دست کہنا مولا کی جتنے بھی آئے مولا سالہ مولا کی اپنے حبیب دست اتنی ابھی جائز حجات میں سب نے برادر رب بنا چکا بلمینا سبحان اللہ سبحان اللہ قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه الہ العالمین جس قدر مولا کریم تیری بارگاہ میں حاضری دی گئی اللہ اسے اپنی بارگاہ میں شرف قبول چادر پوشی کی گئی اللہ نے اپنی بارگاہ میں اپنے محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پیشوا دی سنت میں پورا جتنے بھی آئے مولا کریم نے سارے دی حاضری میں قبول فرما کے سارے دے دی معاملات سارے درست فرمائیں بچیاں بچیاں رزق وافر میں قبول حضور دسل کا حضور سارن مدینہ طیبہ دی حاضری مکہ تل مکرمہ یا اللہ اس آستان پاک مشاد و آباد فرمی اس آستان پاک دے جتنے پاس ان سب ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم صلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقی محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین صلی اللہ علیہ وسلم